अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज रमज़ान की 5वीं अफ्तारी आप सबको मुबारक हो। रमज़ान तो बस ऐसे ही जल्दी जल्दी रोज़े गुजरते जा रहे हैं। आज 5वां रोज़ा हो भी गया तो गुज़र भी गया, इंसान को पता भी नहीं चलेगा। 10 रोज़े गुजरने के बाद तो पता भी नहीं चलता, महीना ऐसे जल्दी हमसे दूर चला जाता है। तो यहाँ पे मैं अफ्तारी की तैयारी कर रही थी। यहाँ पे मैंने मैकरोनी की तैयारी करी है। मैकरोनी को मैंने पानी में बॉईल कर लिया है। उसके बाद मैं इसकी वेजिटेबल के साथ, चिकन के साथ ग्रेवी तैयार करूँगी। यहाँ पे मैंने थोड़ी सी चिकन ऑयल में फ्राई कर ली है। उसके साथ मैंने थोड़ी सी यहाँ पे गाजर डाली हैं। ये मैंने मटर लिए हैं, थोड़े से मटर को मैंने फ्रीज़ करके रखे हुए हैं। बड़ी आसानी रहती है, बस निकाले और जल्दी से किसी भी चीज़ में आपने डालने हैं वो इस्तेमाल कर लिए। तो यहाँ पे मैंने थोड़ी सी ली हैं काली मिर्चें। इन सब चीज़ों को हल्का सा फ्राई कर लूँगी। 1 टीस्पून मैंने यहाँ पे लिए हैं कुटे मिर्च। 1 टीस्पून ही मैंने यहाँ पे काली मिर्च ली थी। आप लोग अपने टेस्ट के हिसाब से कम या ज़्यादा ले सकते हैं, जिसको जितना स्पाइसी पसंद हो। तो यहाँ पे 1/2 टीस्पून मैंने नमक डाला था। यहाँ पे मैंने 2 टमाटर लिए थे मीडियम साइज़ के। उसको मैंने चॉपर में डाल के इस तरह से पेस्ट बना लिया था। तो इसमें मैं अब बॉईल की हुई मैकरोनी को शामिल करके, तो आप लोग के रमज़ान कैसे गुज़रते हैं, आप सब लोग क्या क्या कैसे बनाते हैं, क्या क्या तैयारी होती है। असर के बाद तो टाइम में बरकत ही नहीं होती, बस जल्दी ही टाइम गुज़र जाता है, जल्दी जल्दी टाइम गुज़रने लगता है। बस जल्दी जल्दी इंसान जो है ना अपनी तैयारी कर रहा होता है, अफ्तार जल्दी से चीज़ें हमारी सारी बन जाए। तो यहाँ पे मैं तैयार कर रही थी दही फुल्की। दही, उसके लिए मैंने दही लिया। दही के लिए मैंने चटनी, मैंने हरी चटनी को मैंने फ्रीज़र में क्यूब्स में करके रखा हुआ है, तो काफ़ी आसानी रहती है। बस कुछ भी बनाना हो झटपट निकाली, एक या 2 क्यूब्स, जितनी आपने डालनी हो उस तरह से चटनी बन जाती है, रायता बन जाता है। यहाँ पे मैंने खुद ये घर में होममेड फुल्की तैयार करी थी। बेसन लिया था। बेसन में थोड़ा सा बेकिंग पाउडर, थोड़ा सा नमक डाल के मैंने अपनी ये फुल्कियाँ घर पे तैयार करी हैं। तो ये देखिए हमारी फाइनल ये दही फुल्की बन के तैयार हो चुकी है। साथ ही साथ में मैंने इसके ऊपर चाट मसाला और पापड़ी डाल दी थी। तो जायके में बड़ी मज़ेदार और अच्छी टेस्टी बनी थी। आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो रमज़ान बहुत अच्छा बाबरकत महीना होता है। हर एक का दस्तरखान वसी होता है, हर एक के दस्तरखान में हर चीज़ मौजूद होती है। ये महीने में इंसान सब कुछ खा लेता है। दस्तरखान में हर नेमत अल्लाह ताला की मौजूद होती है। तो यहाँ पे मैं साथ में वाइट चने की चाट जो है वो तैयार कर रही थी। तो मैंने वही क्यूब्स मैंने चटनी के जो जमा के रखे हुए थे वही मैंने निकाले और वही मैंने इसी में इस्तेमाल कर लिए। काफ़ी आसानी रहती है। इस टाइम टाइम बहुत कम होता है, तो आप हाथ के हाथ जो है ना हर चीज़ को नहीं कूट सकते। चटनी को आप उसी टाइम कूटें और उसी टाइम ग्राइंडर करें और डाल दें। तो ये बना के रखने से काफ़ी आसानी होती है। तो यहाँ पे मैंने दही लिया था, दही में हरी चटनी शामिल करी थी। यहाँ पे मैंने 1 कप उबले चने बॉयल चने जो हैं वो शामिल किए हैं। 1 कप मैंने बॉयल आलू वो शामिल किए हैं। यहाँ पे थोड़ी बारीक कटी हुई प्याज जो है वो मैंने शामिल करी है। इन सब चीज़ों को अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद ये हमारी देखिए चाट, आपको ज़रूरत हो तो आप इसमें चाट मसाला डालें अपने टेस्ट के हिसाब से। यहाँ पे मैंने थोड़ा सा चाट मसाला शामिल किया है। चाट मसाले से एक अच्छा टेस्ट आता है, चटपटा। अगर आपको ज़्यादा करना है तो आप मसाला जो है वो अपने हिसाब से कम या ज़्यादा ले सकते हैं। तो साथ ही साथ मैं इसमें थोड़ी सी पापड़ी शामिल करूँगी। चाट जो है वो तो पापड़ी के बगैर जो है ना वो तो अधूरी है, जब तक पापड़ी ना डले। तो यहाँ पे मैं साथ ही साथ पकोड़े का बेसन तैयार कर रही थी। तो मैंने पकोड़े जो है ना बॉयल आलू के बनाए थे।
میرے ہسبینڈ کو جو ہے نا بوائل آلو کے جو پکوڑے ہیں وہ بہت ہی اچھے لگتے ہیں. آلو کو بوائل کر کے اس کو چھوٹے چھوٹے کیوبس میں کاٹ کے اس طرح سے میں نے بیسن لے لیا ہے. بیسن میں میں نے ڈالا ہے 1 ٹی اسپون کٹے مرچ، 1/2 ٹی اسپون میں نے نمک ڈالا تھا. اس میں نے تھوڑا سا پانی ڈال کے اس کو لیکوڈ سا پیسٹ بنا لوں گی. پانی آپ اپنے حساب سے دیکھیے گا، بہت زیادہ اس کا پیسٹ جو ہے نا وہ پتلا بھی نہ ہو اور بہت زیادہ گاڑھا بھی نہ ہو، بس ایسے طرح ہو کہ جس پکوڑوں آلو اس کے اندر جو ہے نا اچھے سے ڈیپ ہو جائے. تو رمضان میں ساتھ ہی ساتھ اپنی عبادت کا بھی سلسلہ جاری رکھنا چاہیے. تو ہم پہلے سے یہ چیزیں جو تیار کر کے رکھ دیتے ہیں، چٹنیاں، رول وغیرہ کی فلنگس، تو اس سے ہمارا کافی ٹائم جو ہے نا بچ جاتا ہے. تو یہاں پہ میں نے اس میں بوائل آلو شامل کیے ہیں. اس کو میں نے چھوٹے چھوٹے پیسز میں کاٹ لیا تھا. کاٹنے کے بعد میں نے بیسن جو تیار کیا تھا لیکوڈ یہ شامل کیے ہیں اس میں، اور اس طرح میں ان کو فرائی کر لوں گی. ہلکا ہلکا سا گولڈن کلر آئے گا تو بس میں اس کو نکال لوں گی، کیونکہ آلو جو ہے وہ میں نے پہلے سے ہی بوائل کیے ہوئے تھے. تو بوائل آلو میں اتنی زیادہ کوک کرنے میں دیر بھی نہیں لگتی، بس جلدی سے یہ فرائی ہو جاتا ہے. کلر چینج ہو جائے اور بس آپ نے نکال لیں، ہمارے پکوڑے بن کے فٹافٹ تیار ہو جاتے ہیں. آلو بھی آپ بوائل کر کے رکھ لیں پہلے سے، تو اس سے بھی کافی آسانی رہتی ہے. چاٹ میں ڈالنے ہو چاٹ میں ڈالیں، آلو کے پکوڑے بنانے ہوں پکوڑے بنا لیں، جھٹپٹ کچھ بھی بنانا ہو بوائل آلو لیے اور بنا لیے. تو یہاں پہ ساتھ ہی ساتھ میں نے فروٹ چاٹ اپنے کاٹ کے تیار کر لی تھی. اس میں میں نے شامل کی ہے تھوڑی سی چینی. کچھ لوگ ٹینگ ڈالتے ہیں، کچھ لوگ کالی مرچیں ڈالتے ہیں. میں صرف تھوڑی سی چینی ڈال کے اس کو اچھی طرح مکس کر لوں گی. لاسٹ میں آج کل جو ہے وہ اورنج کا سیزن ہے، تو گرمیوں میں تو اورنج کا سیزن نہیں ہوتا، تو میرے پاس تھا، میں نے اس کے اوپر تھوڑا سا اورنج جوس جو ہے نا وہ شامل کیا ہے. بڑا اچھا اور مزے کا ٹیسٹ ہوتا ہے. یہاں پہ ساتھ ہی ساتھ میں نے جو ہے نا بینگن کے پکوڑے بنا لیے تھے. تو اس کے لیے میں نے یہاں پہ بینگن کو کاٹ لیا تھا گول گول. تھوڑا سا میں نے اس میں بیسن شامل کیا. تھوڑی سی میں نے یہاں پہ 1 ٹی اسپون کٹے مرچ، 1/2 ٹی اسپون میں نے یہاں پہ چاٹ کا مسالہ شامل کیا تھا. 1/2 ٹی اسپون میں نے نمک شامل کیا تھا. تھوڑا سا پانی ڈال کے اس کو بس ہلکا سا لیکوڈ سا کر لیں گے. ہمارے کرسپی سے بینگن کے پکوڑے بن کے تیار ہو جائیں گے. ان سب چیزوں کو اچھی طرح مکس کر لیں گے. مکس کرنے کے بعد ہم ان کو آئل گرم کر کے اچھا سا آئل میں یہ فرائی کر لیں گے. تو یہ بھی بینگن کے بھی پکوڑے بس جلدی سے بن کے تیار ہو جاتے ہیں. ان کو بھی زیادہ ٹائم نہیں لگتا ہے، بہت جلدی جو ہے نا کوک ہو جاتے ہیں. گرم گرم آئل میں ڈالیں اور بس 1 سے 2 منٹ میں یہ بن کے تیار ہو جاتے ہیں. یہ ہمارے فائنل پکوڑے بن کے تیار ہو چکے ہیں. دال چاول کے ساتھ آپ سرو کریں گے، پکوڑے اچھے اور مزے کے لگتے ہیں. تو یہاں پہ ساتھ ہی ساتھ میرے پاس جو ہے نا ٹائم تھا ابھی افطاری میں، تو میں نے سوچا سحری کے لیے کچھ سالن جو ہے نا میرینیٹ کر کے رکھ لوں. تو یہاں پہ میں نے چکن ونگز لی تھی، اس کو میں نے میرینیٹ کر کے رکھ دوں گی. پھر میں سحری میں یہ کہ اس کا سالن تیار کر لوں گی. تو اس میں نے دہی شامل کیا ہے. دہی کے ساتھ میں نے لہسن، ادرک اور لال مرچ کا پیسٹ بنا کے وہ میں اس میں شامل کیا ہے. 1/2 ٹی اسپون میں نے نمک شامل کیا ہے. 1/2 ٹی اسپون میں نے اس میں کٹے مرچ شامل کرے ہیں، اور ساتھ میں نے یہ تکہ مسالہ 2 ٹیبل اسپون میں نے یہ تکہ مسالہ شامل کیا تھا. یہ میں نے میرینیٹ کر کے رکھ دیا. آرام سے میرینیٹ کر کے رکھ دیں. پھر سحری میں میں نے اٹھ کے جلدی سے کوک کر لیا. میرینیٹ کیا ہوا تھا، اس کو میں نے کوک کر لیا. بس میں نے آئل لیا، تھوڑا سا آئل کو گرم ہونے دیا. گرم ہونے کے بعد میں نے یہ جو میرینیٹ کیا تھا یہ میں نے اس میں ڈال کے 5 سے 6 منٹ کے لیے میں نے ڈھکن ڈھک کے اس کو کوک کیا، اور میرا یہ سالن بن کے تیار ہو چکا تھا. میرینیٹ کیا ہوا تھا تو کافی آسانی تھی، بس جلدی سے سحری میں اتنا ٹائم نہیں ہوتا، جلدی سے بندہ اٹھے اور یہ ہمارا یہ سالن یہ دیکھے بن کے تیار ہو چکا تھا. ساتھ ساتھ میں نے پراٹھے بنائے تھے، چائے بنائی تھی. ہماری سحری جو ہے نا بن کے تیار ہو چکی تھی.
پھر میں نے ساتھ ہی ساتھ یہاں پہ میں نے سحری میں پھینی نہ ہو تو اس کے بغیر تو مزہ ہی نہیں آتا سحری. تو یہ ہماری پھینی، اس کو بھی میں نے ساتھ ساتھ تیار کر لیا تھا. دودھ کو میں نے بوائل کیا. دودھ جب گرم ہونے لگا تو میں نے ساتھ میں یہ پھینی شامل کر لی. امید کرتی ہوں میری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں. اللہ حافظ. رمضان میں دعاؤں میں ہمیں بھی یاد رکھیں. سب لوگوں کے لیے دعا کریں. اللہ پاک سب کے رزق روزی میں برکت دے، سب کا دسترخوان وسیع کریں. آمین.